بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ٹنڈو آدم کے نزدیک عطائی ڈاکٹر کی جانب سے زائد المیعاد ادویات کھلانے کی وجہ سے ایک نوجوان کی حالت غیر ہو گئی، جس پر اسے حیدرآباد منتقل کر دیا گیا. سندھ سے ہمارے نمائندہ خصوصی جوید ابراہیم منگی کے مطابق ٹنڈو آدم کے نواحی علاقے لانڈی میں عطائی ڈاکٹر راجہ میگھواڑ کی جانب سے نوجوان محنت کش حاجی تھیم کو زائد المیعاد ادویات کھلانے کے بعد نوجوان کی حالت غیر ہو گئی. متاثرہ مریض کو نازک حالت میں حیدرآباد منتقل کر دیا گیا. عطائی ڈاکٹر راجہ میگھواڑ جو کہ محکمہ صحت ٹنڈو آدم میں ملازم بھی ہے، وہ اپنی غیر قانونی کلینک بند کر کے فرار ہو چکا ہے. متاثرہ نوجوان حاجی تھیم کے والد مصری تھیم نے میڈیا کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عطائی ڈاکٹر راجہ میگھواڑ نے میرے بیٹے کو نہ جانے کون سی دوائی کھلوائی جس سے اس کی حالت خراب ہو گئی ہے. ان کا کہنا تھا کہ عطائی ڈاکٹر اور اس کے حمایتی مجھے خاموش رہنے کے لیے دھمکیاں بھی دے رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت سے میرا مطالبہ ہے کہ عطائی ڈاکٹر کو فی الفور گرفتار کیا جائے. مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. بابا مسئلہ یہ ہوا تو ڈاکٹر چھوکرو ویو تا سوئی ہنا جی بہانے سے اتنے گوریوں ڈی پان وی اتنے نکری ویو بین کا جن سے گڈ ویو چھوکرو ان کے بھی کڑی گئی. وہ جی مل ان لوچ پوچھ تھی وی تو ہی ان کے چوں تو ڈاکٹر آؤ تو ڈاکٹر چو اچھی کن کے کڈو اتنا کھڑو کھڑو ان کے کھڑو. ہاں وی مہو اچن پیا جی سے مکھ دھمکی پیا دن چون تا اتنا ہی جو آ سو تھا کر جی نہ تو وی تو فیصلہ وی بو تو بدرائیس غریب مہو پورت موٹ آئے کاجے کان جا ہے ساموں لگائے چی جا ادارو سدارو وتو آ سو لگائے چی ہاں چھوکر پہ آ بے ہوش. ہاں جا منڈیا والن کی مرضی ہو جائے جو خاص خیال ان ہو جائے مجھے مدد کن مو مسکن سے. ہاں جو آ سو اصانے جو آ اصا ہر کا شے کانے گا اصا کتنا آن کے کروں کہ کروں کہ اصا کو مدد کرنے لا تیار کو ویاسو شہداد پور وارن جواب ڈنو وی حیدرآباد موکلو حیدرآباد جواب ڈی چڈی اساں کے. ہاں جو اتنے بھی کو ہے کون مدد کرنے والوں حیدرآباد وارن پوتا جواب ڈی چڈی ہاں چون نا کراچی ونو آگا خان ونو ہوجائے طاقت اصا کراچی ونوں آگا خان بھی ونوں جتنے بلا موکل اتنے ونوں اصا میں تو طاقت کانے. ہاں جو منڈیا والن کرے سکن وہ مجھے مدد کن مسا ہی بھلائی کن مجھے چھوکر تو مرن جڑو آ ہاں بے ہوش پہ ہے ان کے ہاں اتارن لائق دوا کھپے پیسوں کھپے گوری کھپے وہ کتنا اچھے